بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکر اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یہ میں اپنی گوگل ڈرائیو اکاؤنٹ پہ ہوں۔ اس اکاؤنٹ کو یوز کرتے ہوئے میں نے گوگل فیوژن ٹیبل کو ایڈ کروانا ہے ایز این ایکسٹینشن آف گوگل۔ سو اب یہاں پر آپ دیکھیں کچھ ایکسٹینشن آلریڈی میرے پاس اویلیبل ہیں، اس میں سے سیکنڈ لاسٹ جو ہے وہ گوگل فیوژن ٹیبل کی ہے۔ میں یہ ایکسٹینشن ایڈ کر چکی ہوں، بٹ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ لوگوں نے ایڈ نہیں کی ہوگی تو آپ کیسے ایڈ کر سکتے ہیں۔ سو مور پہ گئے، کنیکٹ مور ایپس پہ گئے، یہاں پر آپ لکھیں گے گوگل فیوژن ٹیبل۔ تو جیسے آپ یہاں پہ لکھیں گے آپ دیکھیے کہ یہاں پر میرے پاس گوگل فیوژن ٹیبل جو ہے وہ فرسٹ ریزلٹ میں آ گیا ہے۔ فرسٹ ریزلٹ میں آنے کے بعد یہاں پر ٹک لگ گیا ہوا ہے۔ ٹک اس لیے لگ گیا ہوا ہے کہ میرے پاس جو ہے یہ میں اسے ایڈ کروا چکی ہوں۔ اگر میں ایڈ نہیں کرواؤں گی تو یہاں پہ ٹک نہیں ہوگا۔ یہاں پہ اس طرح کا ایک بٹن ہوگا کنیکٹ کا، آپ نے کنیکٹ پہ کلک کر دینا تو یہ کنیکٹ ہو جائے گا۔ تھینک یو سو مچ، آئی ہوپ آپ کو یہ چھوٹی سی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آگے آنے والی ویڈیو کے اندر میں گوگل فیوژن ٹیبل کو انٹرپولیٹ کرنا سکھا رہی ہوں آپ کو، گوگل فیوژن ٹیبل کو یوز کرتے ہوئے آپ ویب جی آئی ایس کیسے بنا سکتے ہیں۔ سو اسٹے ٹیون، کیپ کیئر آف یور سیلف، remember me in your prayers.